صلی علی رسول کریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد صفحہ نمبر 488 سورہ حدید اس کا بھی اختتام اور پارہ نمبر 27 کا بھی اختتام گزشتہ درس میں سورہ حدید کی اختتامی چند آیات طیبات سے متعلق مختصر سی گفتگو آپ کے سامنے آئی تھی اور باقی اس میں جو مضامین اور جو کچھ باتیں ذکر ہیں مختصراً ان کو آج آپ کے سامنے ذکر کر دیا جائے گا تاکہ جو ایک ترتیب کا سلسلہ ہے وہ اپنی جگہ پر برقرار رہ سکے ایک اہم ترین اور بنیادی بات جو 27 پارے کے اختتام پر اور سورہ حدید کے اختتام پر آئی ہے اس میں ایک اہم ترین چیز اور اہم ترین بات جس کا نام ہے رہبانیت رہبانیت کا معنی دنیا کو ترک کرنا دنیا کو چھوڑ دینا اب بہت سے لوگوں نے یہ سمجھا کہ شاید اس کا نام دین ہے میں آپ کی خدمت میں عرض کر چکا کئی مرتبہ کہ مکمل طور مریدی کا معنی اور مطلب کچھ اور اختیار کر لیا گیا اور ایک اصول اور ضابطہ ہمیشہ سے ذہن میں رکھیے گا کہ جو شخص خود کو پیر کہے اللہ کا ولی کہے اور اس کے ساتھ ساتھ شرک کی بدعت کی اور دین اسلام کے خلاف کسی چیز کی دعوت دے وہ کبھی اللہ کا ولی ہو نہیں سکتا جو ولی ہوگا وہ مشرک نہیں ہوگا جو مشرک ہوگا وہ کبھی اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا ولایت کا تو سب سے اونچا اور سب سے اعلیٰ ترین پیمانہ یہی ہے کہ انسان کو نبی علیہ السلام کے طریقے پر چلنے کے لیے آسان ترین راستہ فراہم کر دیا جائے اس کا نام ولایت ہے جناب عیسیٰ مسیح علیہ السلام کے جانے کے بعد آسمان پہ اٹھنے کے بعد ان کے جو ماننے والے کچھ لوگ تھے جو مخلصین محبین ان کے موجود تھے اور ان کی قرآن میں اللہ نے تعریف بھی کی کہ ان کے دلوں کے اندر نرمی بھی تھی رحمت بھی تھی شفقت بھی تھی تمام چیزیں تھیں ان لوگوں کو جب زیادہ تنگ کیا گیا ستایا گیا تو زیادہ لوگوں کی باتوں سے تنگ آ کر لوگوں کے تانوں سے تنگ آ کر ان لوگوں نے اپنے آپ کو دنیا سے علیحدہ کر لیا لیکن ابتدا کے اندر تو یہ سلسلہ چلتا رہا مگر جب بعد میں آنے والی نسلوں نے اس چیز کو دین سمجھا اور اپنے آپ کو دنیا سے دور کر لیا ان باتوں کی وہ رعایت نہ کر سکے اور کئی مرتبہ یہ عنوان اور یہ بات آپ کی خدمت میں عرض کی جا چکی کہ اسلام دین فطرت ہے جو فطرت کا تقاضا ہے وہ اسلام کا تقاضا ہے اور جو فطرت کا تقاضا نہیں وہ اسلام کا تقاضا نہیں جینے میں مرنے میں خوشی میں غمی میں تمام چیزوں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی اسی طریقے سے شریعت کی عطا کرتا تقاضے ہیں جو انسانی فطرت کے عین مطابق ہیں انسانی فطرت کے مخالف نہیں ہیں ان لوگوں نے اپنے اوپر دنیا کو حرام تو کر لیا جو شروع کے اندر عیسائیت تھی مگر وہ اس چیز کو زیادہ اپنے ساتھ جما نہ سکے جوڑ نہ سکے اور اس کی جو پابندیاں تھیں ان کو اختیار نہ کر سکے جیسے کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ کچھ لوگ جوش میں آ کے ولولے میں آ کے جناب فلاں صاحب کے ہاتھ پر بیعت کر لی اب یہ بیعت کرنا ہم لوگوں نے کھیل تماشا سمجھ رکھا ہے حکیم الامت مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمۃ اللہ علیہ ان کے حالات میں آتا ہے کہ ان کے پاس ایک صاحب آئے اور آنے کے بعد ایک مہینہ دو مہینہ تین مہینہ تک حضرت کی خدمت میں رہے کام کاج بھی کرتے رہے ذکر اذکار بھی کرتے رہے اور 3 مہینے کے بعد حضرت نے فرمایا کہ بیٹا میں تم کو بیعت نہیں کروں گا تمہاری طلب میں تمہارے ذکر میں تمہاری عبادت میں کوئی کمی نہیں تمہاری طلب بھی کامل ہے تمہارا ذکر بھی کامل ہے تمہارے دل کی تڑپ بھی کامل ہے مگر میرے اور تمہارے مزاج کے اندر فرق ہے میرا اور تمہارا مزاج الگ الگ ہے جداگانہ ہے لہذا
میرے اور تمہارا اگر میں تم سے تم کو بیعت کروں گا تمہارے تم کو مجھ سے مکمل فیض مل نہیں سکتا. شریعت مطہرہ کے اندر ہر انسان کے مزاج کی رعایت ہے. جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ ان کے پاس ایک صاحب آئے اور آ کر کہنے لگے کہ جناب اللہ والوں کے حالات عجیب عجیب سے ہوتے ہیں, بتائیں کہ کیسے ہوتے ہیں. فرمایا یہ میری خانقاہ کے اندر تین بیٹھے ہوئے اللہ والے ذکر کر رہے ہیں, ذرا جاؤ اور تینوں کو جا کے ایک مکہ مارو, پتا چلے گا کہ حالات کیا ہوتے ہیں. اس نے جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ سے سنا, جا کے ایک بزرگ بیٹھے تھے ان کو جا کے کمر پہ مکہ مارا, انہوں نے پلٹ کے اس سے زیادہ اس کو مار دیا. تمہیں شرم نہیں آتی بے غیرت انسان, کیوں تم نے مجھ کو مارا بے مقصد آ کر. بیچ والے بیٹھے ذکر کر رہے تھے, ان کے گھوسا مارا, انہوں نے زور کا تو نہیں مگر جتنی طاقت کا مارا تھا اتنی طاقت کا انہوں نے مار دیا. ایک تیسرے بیٹھے تھے, جب انہیں جا کے مکہ مارا انہوں نے پکڑ کے مکہ مارنے والے کے ہاتھ دبانے شروع کر دیے کہ بھائی میرے جسم میں سوائے ہڈیوں کے کچھ بھی نہیں, ممکن ہے کہ تمہیں مکہ مارنے کی وجہ سے ہاتھ میں تکلیف ہو گئی, لاؤ تمہارے ہاتھ دبائے دیتا ہوں. اب وہ پلٹ کے واپس آئے, حضرت جنید رحمت اللہ علیہ نے فرمایا یہ تینوں کے تینوں اللہ والے تھے, کسی کے اللہ والے ہونے میں کمی نہیں تھی. ایک وہ تھا کہ جس پر جلال غالب تھا, اور ایک وہ تھا کہ جس پہ جمال غالب تھا, اور ایک وہ تھا جو جلال اور جمال کے درمیانی کیفیت میں تھا. یہ تینوں کے تینوں اللہ کے پسندیدہ بندے ہیں, اللہ کے راستے پر چل رہے ہیں, مگر ان میں سے کسی کو تم غلط نہیں کہہ سکتے. جس سے تمہاری طبیعت میل کھاتی ہے اسی کے ہاتھ دے دو اور اللہ کے راستے میں اپنے راستے کو اختیار کروا لو. تو دنیا کو ترک کر دینا, دنیا کے راستے کو مکمل طور پہ چھوڑ دینا, اور یہ کہنا کہ صاحب نہ شادی نہ بیاہ نہ بچہ نہ اولاد نہ خوشی نہ کچھ اور نہ اچھا کھانا نہ اچھا پہننا, اس کا نام دین ہے؟ اس کا نام دین نہیں ہے. واضح طور پہ نبی علیہ السلام کا فرمان لا رہبانیت فی الاسلام, اسلام میں رہبانیت نہیں. اور حضور علیہ السلام فرماتے کہ رہبانیت اگر ہے اسلام میں تو وہ جہاد ہے. جہاد کے لیے انسان نکلتا ہے, اپنے گھر بار سے جاتا ہے, اپنی آبرو کو, اپنی عزت کو, اپنی جان کو, اپنے مال کو, تمام چیزوں کو داؤ پر لگا دیتا ہے. اسلام کی رہبانیت جہاد ہے, اس کے سوا کچھ اور نہیں. تو عیسائیوں نے رہبانیت کو شروع کیا مگر وہ اس کو سنبھال نہ سکے. اسی چیز کو اللہ ذکر کرتے ذرا دیکھیے گا, وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا وَإِبْرَاهِيمَ وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِمُ النُّبُوَّةَ نُبُوَّةَ وَالْكِتَابَ. ہم نے بھیجا نوح کو, ابراہیم کو, اور ان دونوں کی اولاد میں نبوت اور رسالت کو رکھ دیا. فَمِنْهُمْ مُهْتَد, ان میں سے کچھ تو وہ تھے ان کی اولاد میں جو ہدایت پر چلے. وَكَثِيرٌ مِنْهُمْ فَاسِقُونَ, اور بہت سارے وہ تھے جو گمراہ ہو گئے. ثُمَّ قَفَّيْنَا عَلَى آثَارِهِمْ بِرُسُلِنَا, پھر ہم نے انہی کے پیچھے پیچھے نقش قدم پر بہت سارے رسولوں کو بھیجا. وَقَفَّيْنَا بِعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ, اور ہم نے بھیجا عیسیٰ کو جو مریم کا بیٹا تھا. وَآتَيْنَاهُ الْإِنْجِيلَ, اور ہم نے عیسیٰ کو انجیل عطا فرمائی. انجیل جناب عیسیٰ پر اترنے والی کتاب, زبور جناب داؤد پہ اترنے والی کتاب, تورات جناب موسیٰ علیہ السلام پہ اترنے والی کتاب. تورات کا معنی قانون, زبور کا معنی لکھا ہوا صحیفہ, اور انجیل کا معنی بشارت اور خوشخبری, خوشی کی خبر کو انجیل کہتے ہیں عبرانی زبان میں. اصل میں اس کتاب میں, انجیل میں, خوشخبری سنائی گئی تھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, اس لیے کہ انجیل کے اترنے میں اور نبی علیہ السلام کے آنے میں تقریباً 550 سال کا فاصلہ ہے. انجیل کے بعد کوئی اور کتاب نہ اتری سوائے قرآن کریم کے, اور جناب عیسیٰ مسیح علیہ السلام کے بعد کوئی اور نبی نہ آئے سوائے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے. اور نبی علیہ السلام کے آنے کے بعد اللہ کریم نے دروازے نبوت کو قیامت کی صبح تک کے لیے ہمیشہ کے لیے بند فرما دیا. اب کوئی انسان جتنا مرضی نیک متقی پرہیزگار اور وہ یہ کہے کہ مجھ پر اللہ نے وحی اتاری, کسی بھی طور پر وہ انسان اپنے اسلام کو بچا نہیں سکتا. اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا ایک فتویٰ میں کئی مرتبہ آپ کو عرض کر چکا, امام صاحب سے کسی نے پوچھا کہ صاحب جو شخص نبوت کا دعویٰ کرے, امام صاحب نے فرمایا کہ نبوت کا دعویٰ کرنے والا اس کی بات تو بعد میں ہے, فرمایا جو شخص حضور کے بعد نبوت کا دعویٰ کرے اور جو انسان اس سے یہ کہے کہ بتاؤ تمہارے نبی ہونے کی دلیل کیا ہے, امام اعظم کا رحمۃ اللہ علیہ کا یہ فتویٰ ہے, فرمایا وہ دلیل مانگنے والا بھی ایمان سے خارج ہو جائے گا. اس لیے کہ دلیل کا مانگنا اس بات کی علامت ہے کہ ابھی اس کو حضور کے آخری نبی ہونے پر شک شبہ تھا کیا. جس طرح سے پروردگار بے شک کو شبہ وحدہ لا شریک,
اسی طریقے سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام بے شک و شبہ آخری لا ریب نبی ہیں، آپ کے بعد کسی نبی نے نہ آنا تھا نہ آیا ہے نہ قیامت تک کبھی آ سکتا ہے۔ وَآتَيْنَاهُ الْإِنْجِيلَ، اور ہم نے عیسیٰ علیہ السلام کو انجیل عطا فرمائی، انجیل کا معنی بشارت، خوشی کی خبر۔ وَجَعَلْنَا فِي قُلُوبِ الَّذِينَ اتَّبَعُوهُ رَأْفَةً وَرَحْمَةً، اور ہم نے عیسیٰ کی پیروی کرنے والوں کے دلوں میں نرمی اور شفقت رکھ دی تھی۔ شروع کے اندر جو عیسائی تھے ان کے دلوں میں شفقت اور نرمی تھی، اور یہی وہ چند عیسائی شہزادے تھے جن کا ذکر سورہ کہف میں اللہ فرماتا ہے کہ وہ چلے اپنے عزت و آبرو کو، اپنے عیش و آرام کو چھوڑ کر چلے، اور جب وہ اللہ کے دروازے پر پہنچے اللہ نے ان کو غار میں پہنچایا، تقریباً 700 برس تک سوتا رکھا ان کو، اور ان کی کیفیت کیا تھی؟ فَزَرَبْنَا عَلَىٰ آذَانِهِمْ، جیسے بچہ سوتا ہے اور بچے کو سوتے وقت اس کی ماں کان پر تھپ تھپا کر اس کو سلاتی ہے، اللہ فرماتا ہے فَزَرَبْنَا عَلَىٰ آذَانِهِمْ، یہ 6-7 شہزادے غار میں سو رہے تھے اور میں اللہ ان کے کان کو تھپ تھپا کر ان کو سلا رہا تھا۔ نُقَلِّبُهُمْ، انہیں کروٹ لینے کی ضرورت پڑتی، میں ان کو کروٹ دلواتا تھا۔ یہ جو شہزادے جنہوں نے دین کو، اپنے پچھلے دین کو جو لوگوں کی شرک و بدعت تھی اس کو ترک کر کے صحیح توحید کی طرف آئے تھے، انہوں نے بھی اس زمانے کی جو عیسائیت تھی اسی پر اپنے آپ کو جاری اور گامزن رکھا تھا۔ وَجَعَلْنَا فِي قُلُوبِ الَّذِينَ اتَّبَعُوا رَأْفَةً وَرَحْمَةً، اور وہ لوگ جو انجیل کے ماننے والے تھے ان کے قلوب میں اللہ کہتا ہے ہم نے نرمی کو اور شفقت کو رکھا تھا، وَرَحْبَانِيَةً ابْتَدَعُوهَا، اور رحبانیت جس کا انہوں نے آغاز کیا، ابتدا، ایک ہے الف بے تے دال الف حمزہ، ابتدا کا معنی آغاز، اور ایک ہے الف بے تے دال الف عین ابتدا، اس کا معنی ہوتا ہے دین میں کسی چیز کو نیا پیدا کرنا، اسی کو بدعت کہتے ہیں۔ بدعت، بدعت نبی علیہ السلام کے ارشاد پاک کل بدعت ضلال وکل ضلال فی النار، ہر بدعت انسان کو گمراہی میں لے جاتی ہے اور ہر گمراہی انسان کو جہنم تک پہنچا دیتی ہے۔ بدعت کس کو کہتے ہیں؟ مختصر سی بات، ہر وہ کام، ہر وہ عمل جو اللہ نے نہ بتایا ہو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نہ کہا نہ کر کے دکھایا، نہ آپ کے سامنے کسی صحابی نے کیا اور آپ نے خاموشی اختیار کی، نہ نبی کے کسی صحابی نے کیا، نہ صحابہ کے بعد کسی اللہ کے نیک بندے نے، ائمہ مجتہدین میں سے کسی نے اس کام کو کیا، اسے بعد میں آنے والا دین سمجھ کر اگر کرتا ہے اسے بدعت کہا جاتا ہے۔ یہ ہے بدعت۔ اب کوئی شخص یہ سوال کرے کہ مولوی صاحب، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں تو مسجدیں پختہ نہ تھیں، کچی مسجدیں تھیں، نہ بجلی، نہ اے سی، نہ اسپیکر، کچھ بھی نہیں، نہ پنکھا، ایمپلیفائر وغیرہ کچھ بھی نہیں، تو کیا یہ بھی بدعت ہے؟ اللہ کریم بزرگان دین کی قبروں کو اپنے نور سے بھر دے۔ ملا علی قاری رحمت اللہ علیہ ایک بہت بڑے محدث گزرے ہیں علماء احناف میں سے۔ ملا علی قاری رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ اضافہ، دینی چیزوں میں جو اضافہ کیا جاتا ہے وہ دو طرح سے ہوتا ہے، ایک اضافہ دین میں کیا جاتا ہے اور ایک اضافہ دین کے لیے کیا جاتا ہے۔ جو اضافہ دین میں کیا جائے وہ تو ہے بدعت، اور جو اضافہ دین کے لیے کیا جاتا ہے وہ بدعت نہیں۔ اب آج کے دور میں کوئی شخص یہ کہے کہ صاحب گرمی کے اندر پنکھا بتی سب بند کر دو اور لوگوں سے کہو کہ آن کر مسجد میں پسینوں پسین ہو کر نماز پڑھیں، اس کا نام دین نہیں ہوگا۔ اس موجودہ معاشرے کے مطابق جو جائز چیزیں ہیں ان کو اختیار کرنا یہ بدعت نہیں۔ بدعت کیا ہے؟ اب سمجھیے گا اس بات کو کہ بدعت کس کو کہتے ہیں۔ ہر وہ چیز جو دین نہ ہو اور اسے دین سمجھ کر کیا جائے اس کا نام بدعت ہے، جیسا کہ ہمارے معاشرے میں پھیلی ہوئی بے شمار چیزیں، بے شمار چیزیں۔ اللہ کے ولی، ولیوں کے مزارات پر ڈھول بجانا، وہاں جا کر چادریں چڑھانا، ان کے مزارات کے باہر ننگے پاؤں ناچنا، چراغ جلانا، اور یہ تمام کے تمام تر کام اور اعمال انجام دینا بدعت۔ پختہ مضبوط قبریں بنا کر اس پہ قبے چبے بنانا بدعت۔ اپنی مرضی سے عبادات میں اضافہ کرنا بدعت۔ اذان میں اضافہ کرنا بدعت، نماز میں اضافہ کرنا بدعت، کلمے میں اضافہ کرنا بدعت، مرنے کی رسومات میں اضافہ کرنا بدعت۔ ہم لوگ اس پہ غور نہیں کرتے، مرنے والا مر چکا، اب دائیں بائیں محلے کی خواتین اکٹھی ہو جاتی ہیں اور ہمارے آنکھوں کے سامنے، ہمارے کانوں کے سامنے کلمہ طیبہ کی توہین کر دی جاتی ہے اور گا گا کے پڑھا جاتا ہے لا الہ الا اللہ محمد پاک رسول اللہ۔
لا الہ الا اللہ محمد پاک رسول اللہ, تو یہ محمد پاک, یہ پاک کا لفظ جو بڑھایا گیا, اس کا بڑھانا بدعت, اور اس کو تین سمجھ کر اگر جم جائے تو یاد رکھیے گا کہ یہ بدعت سے بڑھ کر اگلا مرحلہ انسان کے لیے بہت خطرناک نوعیت کا پیدا ہو جاتا ہے جس کو میں اپنی زبان پہ لا نہیں سکتا. اسی طریقے سے بیکار قسم کی باتوں میں الجھ کر پوری ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں, نبی مکرم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نامی اس میں گرامی سن کر آپ درود پاک پڑھیں. درود پاک کا پڑھنا سنت ہے, موجب فضیلت ہے, درجات کی بلندی کا ذریعہ ہے, مگر نبی علیہ السلام کا نام نامی اس میں گرامی سن کر خود بھی اور دوسروں کو بھی اس بات پر مجبور کرنا, ابھارنا کہ جب آقا علیہ السلام کا نام نامی اس میں گرامی آ جائے تو اپنے انگوٹھوں کو چوم کر آنکھوں سے لگا دیا جائے, یقین مانیے گا کہ یہ کام سنت نہیں بلکہ بدعت. مرنے والا قبر میں چلا جائے, اس کو دفنانے کے بعد اس کی قبر پہ کھڑے ہو کر اذان پڑھی جائے, بدعت. اس لیے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے ایک ایک بات کو کھول کھول کے بیان کر دیا, کسی چیز کو پیچھے نہ چھوڑا, اپنی مرضی سے کسی چیز کو دین کے اندر اضافہ کیا جائے اس کا نام بدعت. نبی علیہ السلام قبر مطہر میں زندہ جاوید ہیں. جو نبی علیہ السلام کو مردہ تصور کرتا ہے یہ بدعت کا ارتکاب کرنے والا ہے, اس لیے کہ یہ نبی علیہ السلام کی حیات کا عقیدہ تمام صحابہ کا متفق عقیدہ, تمام اولیاء کرام کا, تمام ائمہ کرام کا. اس سے ہٹ کر جو کسی راستے کو منتخب کرتا ہے وہ بدعت کا ارتکاب کرتا ہے, کسی رنگ کو اپنے لیے منتخب کرنے والا بدعت کا ارتکاب کرتا ہے. اسی طریقے سے عیدین کے بعد, یاد رکھیے گا, عیدین کے بعد اگر کوئی شخص عیدین کے بعد نماز عید پڑھنے کے بعد, عید الفطر ہو یا عید الاضحیٰ ہو, نماز عیدین کی فراغت کے بعد جو شخص بھی گلے ملنے کو لازمی سمجھتا ہے, ضروری سمجھتا ہے, نماز کا حصہ سمجھتا ہے, اور حصہ سمجھ کر اگر گلے ملتا ہے تو یہ بدعت کا ارتکاب کرتا ہے. اگر دین کا حصہ سمجھے بغیر اپنے معاشرے کے طریقے کے مطابق کرتا ہے تو وہ اس کے لیے ایک محبت کا پیار کا ذریعہ بن جاتا ہے, دین سمجھ کر کرتا ہے تو بدعت بن جاتی ہے. میرا اور آپ کا ہمارے یہ جمعے کے جمعے درس کے لیے اکٹھا ہونا, اگر ہم یہ کہیں کہ صاحب جو اس میں شرکت نہیں کرتا وہ گناہگار ہے, اس میں شرکت کرنا ضروری ہے, لازمی ہے, یہ لازمی اور ضروری کے لیے کسی چیز کو پابند کر دینا, تو یہی ہمارا کام بدعت کے درجے میں آ جائے گا, یہی کام بدعت کے درجے میں آ جائے گا. تو اس لیے ہر وہ کام جو نبی علیہ السلام کی سنت سے ثابت نہیں, جس میں زور نہیں, دیکھیں جس چیز کو نبی علیہ السلام نے جہاں پر رکھا جتنا رکھا اسے اتنا رکھیں, اس سے آگے مت بڑھائیں, اس سے آگے نہ بڑھائیں. جس چیز کو نبی علیہ السلام نے جہاں تک رکھا وہاں تک رکھیں, اس سے آگے جب بڑھائیں گے تو بدعت کا درجہ آ جائے گا, بدعت کا درجہ آ جائے گا. اس لیے بہت آسانی کے ساتھ, بڑی سہولت کے ساتھ, بڑا آسان راستہ ہے کہ جو نبی علیہ السلام کا طریقہ کار ہے عبادت کا, جو طریقہ کار نبی علیہ السلام کے معاملات کا, معاشرت کا, اسے اختیار کریں. اس سے ہٹ کر جو دوسری کوئی چیز آ جاتی ہے اسے اختیار مت کریں, اس میں نبی علیہ السلام کی سنتیں شامل نہیں ہیں. بڑوں کا طریقہ, خاندان کے دادا چاچا تایا نانا پھپھی ماما خالہ ان کا طریقہ, ان طریقوں کو چھوڑ دیا جائے. یہ طریقے اگر نبی علیہ السلام کی سنت کے مطابق سراخوں کے اوپر, اور اگر یہ نبی علیہ السلام کے طریقے کے مطابق نہیں ہے تو ان کو ترک کرنا ہوگا. اللہ نے آپ کو زندگی دی ہے, شعور دیا ہے, عقل دیا ہے, آپ کے پاس تمام تر چیزیں موجود ہیں. اب یہ کام کی عقل مندی کا تقاضے کے صاحب, یہ کام کہ فلاں کام میرے بڑے کرتے تھے, میرے والد صاحب کرتے تھے, میرے دادا کرتے تھے, میرے چاچا کرتے تھے, میرے ابا کرتے تھے, میری اماں کرتی تھی, لہٰذا میں نے بھی یہ کام کرنا ہے. رجب کا مہینہ آ جائے تو میں نے کونڈے بھرنے ہیں, محرم کے مہینے میں میں نے فلاں فلاں بدعت کو سر انجام دینا ہے, میں نے فلاں موقع پر یہ کرنا ہے, فلاں موقع پر یہ کرنا ہے, فلاں موقع پر یہ کرنا ہے. یاد رکھیے گا, یہی وہ جملہ ہے جو مشرکین مکہ اور اس زمانے کے لوگ کہا کرتے تھے جب نبی علیہ السلام منع کرتے, یہ کیوں کرتے ہو, یہ کیوں کرتے ہو, تو ایک ہی جواب ہوتا تھا, نانو وجد علیہ آبانا, ہم نے اپنے بڑوں کو یوں کرتے ہوئے پایا ہے. اگر تو ہمارے بڑے اچھا کام کریں سراخوں پر وہ کام کریں, اور اگر بڑوں کا کام نبی علیہ السلام کی سنت کے مطابق نہیں ہے تو یاد رکھیے گا اس کام کو اختیار نہ کیا جائے, اسے ترک کر دیا جائے. بدعت کرنے والے پر اللہ کی طرف سے سب سے بڑی پکڑ جو آتی ہے وہ یہ آتی ہے کہ بدعت کرنے والے کو اللہ توفیق, توبہ کی توفیق عطا نہیں کرتا. انسان بدعت کرتا ہے, اگر اس کو بدعت کو گناہ سمجھے گا تب تو معافی مانگے گا, وہ کام ہی سمجھ رہا ہے ثواب سمجھ رہا ہے, وہ چادر لے کے جا رہا ہے تو ثواب کی نیت سے, وہ اچھل رہا ہے تو ثواب کی نیت سے, ڈھول بجا رہا ہے تو ثواب کی نیت سے,
وہ اور بھی گناہ کے جو کام کر رہا ہے ثواب سمجھ کر کر رہا ہے، وہ جب تک ثواب سمجھے گا اس وقت تک توبہ کرے گا نہیں، جب تک اس کو برائی تصور کرتا نہیں توبہ کی توفیق نہیں ملتی۔ حدیث ہے بڑی خطرناک، بڑی دھمکی آمیز اور فکر آمیز۔ نبی علیہ السلام فرماتے کہ میں حوضر کوثر کے حوض پہ ہوں گا، اور اس مقام پر کچھ لوگ آئیں گے حوض کوثر سے پانی پینے، اور اللہ کے دربار سے سوال اور ندا آئے گی، آواز آئے گی، انہیں دور کرو، پیچھے کر دو۔ میں بڑا حیران ہوں گا کہ یہ کوثر کا حوض تو بنایا اس لیے گیا تھا کہ آج ان پیاسوں کو پیانی سے سیراب کر دیا جائے، آواز آئے کہ دور کر دو، ان کو پیچھے کر دو۔ اور اس کے بعد نبی علیہ السلام فرماتے کہ اس آواز کے پیچھے جو آواز آئے گی وہ یہ آئے گی کہ اے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، تم جانتے نہیں، تمہیں معلوم نہیں کہ تمہارے دنیا سے جانے کے بعد ان لوگوں نے دین میں نئی سے نئی کتنی باتوں کو شامل کر لیا تھا، یہ جب تک اپنی ان نئی جدید باتوں کی سزا بھگت نہیں لیتے اس وقت تک یہ جنت میں نہیں جا سکتے۔ تو بدعت کرنے والے کے لیے مسئلہ ہے، ہمیں نماز پڑھنے کے اندر تو کیفیت آتی نہیں، اور ہم کہیں کہ صاحب قوالی سن کے ہم کو حال چڑھ جاتا ہے، وہ حال نہیں چڑھتا، شیطانیت چڑھتی ہے۔ گناہ کی کسی کام کے اندر سے کبھی کسی انسان کو نہ لذت نہ چاشنی کچھ بھی نہیں۔ ہم یہ سمجھے کہ صاحب اس میں بڑی لذت اور بڑی چاشنی ہے اور لوگ بیٹھ جائیں اور ہا ہا ہو ہو کار ہونا لگے، ڈھول ڈھمک کا بجنے لگے، اور شیطان کو راضی کرنا شروع کر دیا جائے، رحمان کو ناراض کرنے لگے، اور آپ سمجھے کہ اس کی وجہ سے کوئی حال آ جائے گا، کبھی حال نہیں آیا کرتا۔ یہ دل کے حال کو بے حال کرنے والی کیفیت ہے، یہ بالکل دل کے حال کو بے حال کرنے والی کیفیت ہے۔ اور اللہ معاف کرے کہ کچھ لوگ اس پیری مریدی کے نام پر اپنے مریدین سے خود کو سجدے کرواتے ہیں، جھکواتے ہیں اپنے سامنے، اب بھی اندرون سندھ اور اندرون پنجاب کئی بڑے بڑے گدی نشین، اور وہاں کا قانون اور ضابطہ یہ ہے کہ جب اس گاؤں میں، اس گوٹھ میں کوئی لڑکا شادی کر کے جب آتا ہے تو دلہن کو رخصت کر کے اپنے گھر نہیں لا سکتا جب تک اسے 2 دن تک بطور نذرانہ پیر صاحب کے تکیے پر نہ پیش کرتے۔ اور یہ قانون لازمی طور پر ہر ایک کو اس کی پابندی کرنی پڑتی ہے۔ یہ تو ہمارے معاشرے کی ایک غلاست ہے کہ جو آپ دیکھیں کہ صاحب ہمارے ملک کے ایک بہت بڑے مایا ناز وکیل صاحب، وہ ارشاد فرماتے کہ جی آپ نے وزیر اعظم صاحب کو یہ کہہ دیا، چیف جسٹس صاحب کو یہ کہنا نہیں چاہیے تھے کہ یہ تو پیر صاحب ہیں، یہ سجادہ نشین ہیں، یہ غوث پاک کی اولاد میں سے ہیں۔ خدا کی قسم غوث پاک زندہ ہو کر تشریف لے آئے، سب سے پہلے اپنی اولاد کہے جانے والوں کی بوٹیاں کر کے کتوں کے آگے ڈال دیں گے، اس لیے کہ غوث اعظم شیخ جیلانی رحمت اللہ علیہ سچے تھے، ان کی اولاد جھوٹ کا ساتھ دے اور پھر کہے کہ ہم سچوں کی اولاد ہیں، کہاں کی اولاد ہو تم؟ صرف چٹی چمڑی لمبا قد، وہ تو جتنے حرام خوریاں تم کرتے ہو کسی کو کھلاؤ گے وہ کالا بھی چٹا ہو جائے گا، لاکھوں کے سوٹ، لاکھوں کے بوٹ، حرام خوری کی چیزیں، لوگوں کی جیبوں کے اوپر چھریاں اور چاقو پھیر کر اپنے پیٹ کو بھرنے کے انداز، یہی تو ہمارے معاشرے کی خرابیاں اور بیماریاں ہیں۔ کہ کیا کوئی شخص اپنے آپ کو فاروق اعظم سے اونچا سمجھ سکتا ہے رضی اللہ تعالیٰ؟ اسی لیے تو علماء کا فیصلہ ہے کہ اگر کوئی انسان خواب میں فاروق اعظم کی زیارت کرتا ہے وہ اس بات پر مطمئن رہے کہ پروردگار کبھی اس کو بے انصافی کی موت پہ مرنے نہیں دے گا۔ فرمایا کہ کسی علاقے میں اگر دیکھا کہ فاروق اعظم تشریف لائے اور وہاں سے ناراض ہو کر چلے گئے، یہ علامت اس بات کی ہے کہ اس شہر میں عدل و انصاف نہیں ہو رہا۔ اور کسی جگہ پر فاروق اعظم کو خواب میں دیکھا کہ آئے تشریف لائے اور دیکھ کر مسکرائے، یہ علامت اس بات کی ہوگی کہ وہاں کسی دن پروردگار انصاف کا پرچم ضرور بلند فرما دے گا۔ یہ کہنا کہ فلاں گدے کے نشین اور فلاں تکیے کے نشین، یہودی اٹھتا اور مقدمہ کرتا ہے کس پر؟ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، زمین کا مقدمہ، جج کے پاس مقدمہ پہنچا کہ قاضی صاحب مسلمانوں کے بادشاہ عمر فاروق نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ زمین میری جائیدادی زمین ہے، انہوں نے اس کے اوپر قبضہ کر لیا، جھوٹا مقدمہ پھنسانے کے لیے۔ جج صاحب نے سمن جاری کر دیا کہ آ جائیں دونوں فریق،
इसलिए कि वहां तो यह सवाल ही नहीं होता था ना कि साहब ये बड़ा है या छोटा, इसको इस्तिस्ना दिया जाए और उसे मुस्तस्ना कर दिया जाए। सवाल ही इस बात करें तो वहां तो उमर बिन अब्दुल अजीज या तो फारूक आजम है ना, जिनको उमर सानी कहते, उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह घर में जब तशरीफ ले जाते थे, घर के अंदर से नीचे से ले ऊपर घर तक जाने में 12 सीढ़ियां थी, 4 नंबर की सीढ़ी की बीच वाली ईंट हिली हुई थी, जब वहां पर पांव रखते थे ऐसे ऐसे होता था, हिल जाता था। उनके साथ उनका खादिम था, मोहब्बत करने वाला था, उसने किसी दिन जरा सा चूना और उसमें 2-4 चीजें डालकर उस ईंट को जमा दिया। हजरत जब गए 4 नंबर सीढ़ी पर, जब पांव रखा तो पांव ऐसे ऐसे नहीं हुआ, सीधे चले गए, सीधे चले गए। फरमाया ये किसने किया? कि जी मैंने जोड़ा था। कहा बेटा ना जोड़ते तो अच्छा था, मैं जब रोजाना इस सीढ़ी पर पांव रखता था ना, मुझे पुल सिरात याद आता था। जैसे जैसे मेरा पांव इस ईंट के ऊपर से आगे पीछे होता था, मुझे पुल सिरात याद आ जाया करता था कि वहां जाके क्या बनेगा। अगर वहां मेरे पांव ऐसे ऐसे आगे पीछे हो गए तो बनेगा क्या? ये उमर फारूक रजी अल्लाह तआला मुकदमा यहूदी ने दायर किया और बुला लिया अदालत में। काजी साहब ने कहा आइए जनाब। फारूक आजम पहुंचे, जैसे ही दाखिल हुए, जज साहब काजी साहब फारूक आजम को देखकर उनको उनके प्रोटोकॉल में उन्हें इस्तकबाल कहने के लिए, वेलकम कहने के लिए अपनी जगह से खड़े हुए। फारूक आजम ने फरमाया ये मुकदमा आप नहीं सुन सकते, आप इस केस से खारिज, नया जज मुकर्रर किया जाए, इसलिए कि आप मेरे एहतराम में खड़े हो गए। मैं इस वक्त में आपके सामने अमीरुल मोमिनीन के तौर पर नहीं आया, फारूक आजम बनकर नहीं आया, एक मुलजिम के तौर पे मुझको लाया गया था, और जो जज किसी मुलजिम या मुजरिम का एहतराम करता है वो इंसाफ कभी भी नहीं कर सकता, उनसे बड़ा कौन। अब ये कहना और ये तसव्वुर करना कि फलां की औलाद, फलां की औलाद, ये फलां गद्दी नशीन और फलां पीर नशीन और फलां नशीन और फलां नशीन, अरे जिसके जितने बड़ों के साथ ताल्लुकात और जो जितने बड़ों की औलाद हो उसकी जिम्मेदारियां उतनी ज्यादा बढ़ जाती है। नबी अलैहिस्सलाम तो अपनी चहेती और लाडली साहेबजादी को कहते कि फातिमा बेटा एक बात सुनना, कभी भी इस ख्याल के अंदर मत रहना कि तुम बिनते मोहम्मद हो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो बख्शिश हो जाएगी। बेटा फातिमा दो चीजें हैं, नंबर एक अल्लाह का फजल और नंबर दो पर तेरा नेक अमल, इसकी बुनियाद पे खुदा तुझे माफी अता करेगा। किसी भूल में मत रहना, किसी ख्याल में मत रहना, उनसे बढ़कर ज्यादा ऊंचा आलीशान न हसब किसी का न नसब किसी का। उस हसब और नसब के ऊपर जब इस बात को कह दिया गया तो पीछे बाकी कोई भी चीज नहीं बच जाती, कोई चीज बाकी नहीं बचती। तो अजीजों और दोस्तों इस बात को हमेशा से इनमें रखिएगा कि अदल और इंसाफ जब भी किसी मुआशरे से रुखसत हो जाता है तो वहां तमाम चीजों में जुल्म आ जाता है। और इस कायनात में अल्लाह करीम कहते हैं कि सबसे बड़ा जुल्म वो शिर्क है, इन शिर्क ला जुल्म अजीम। ये दुनिया में जा बजा आपको शिर्क नजर आता है ना, ये शिर्क के असरात इसी वजह से पैदा हुए कि मुआशरे में इंसाफ नहीं। हाई कोर्ट की इमारत पर इस आयत को लिख देना तो बड़ा आसान है, अमल करना बड़ा मुश्किल है। इअदिलू हुवा अक़रबुल लित्तक़्वा, इंसाफ करो ये तकवे के बहुत नजदीक तरीन मंजिल है। रमजान के रोजे रखते हैं तो क्या पढ़ते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। रोजे रखो शायद के तुम्हें तकवा आ जाए, शायद के तकवा आ जाए। इअदिलू हुवा अक़रबुल लित्तक़्वा, इंसाफ करो ये तकवे को बहुत नजदीक तर ले जाने वाला है। रोजा रखो तो शायद तकवा आ जाए, इंसाफ करो तो यकीनन खुदा तुमको तकवा अता कर देगा। और जिसमें तकवा आ जाए, इन अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्तकाकुम, जिसमें जितना तकवा आता है अल्लाह करीम उसको उतनी इज्जत अता करता है। तो बहरहाल बिदअत, यहां से बात आपके सामने अर्ज की थी कि वो काम जो दीन ना हो उसे दीन समझकर किया जाए उसको बिदअत कहा जाता है। वरहबानियतन इब्तदाउहा मा कतबनाहा अलैहिम,
اور وہ رہبانیت جس کو ان لوگوں نے شروع کیا ہم نے ان پر لازم نہ کی تھی الا ابتغاء رضوان اللہ، لیکن ان لوگوں نے اللہ کی رضامندی کے لیے طریقہ اختیار کیا، فما رعوها حق رعایتها، مگر یہ اس کے ساتھ اس کا پورا خیال نہ کر سکے، فآتینا الذین آمنوا منہم اجرہم وکثیر منہم فاسقون، اور ان میں سے جو لوگ ایمان لے کر آئے ان کو ہم نے اجر اور نیکی کا بدلہ دیا، اور بہت سارے لوگ ان میں سے ایسے تھے جو گنہگار تھے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، وآمنوا برسولہ اور رسول پر ایمان لاؤ، اللہ سے ڈرو رسول پہ ایمان لاؤ۔ علیحدہ ذکر کیا نبی علیہ السلام کی محبت اور نبی علیہ السلام کے ساتھ جو مسلمان کا تعلق ہے اسے پروردگار نے اس آیت پہ واضح کر دیا کہ مجھ پر ایمان لاؤ، لیکن صرف میری ذات پہ ایمان کافی نہیں، میرے رسول پر بھی ایمان لانا پڑے گا۔ یؤتکم کفلین من رحمتہ، اللہ تم کو ڈبل رحمت عطا کرے گا، دو حصے عطا کرے گا۔ اور نبی علیہ السلام فرماتے کہ اس کی مثال ایسے ہے کہ کوئی مالک کسی مزدور کو بلاتا ہے، ایک مزدور آیا فجر سے لے کے ظہر تک کام کیا مزدوری لے کر چلا گیا، دوسرا مزدور آیا ظہر سے لے کے عصر تک کام کیا وقت مزدوری لے کر چلا گیا، تیسرا وہ آیا جس نے عصر سے لے کے مغرب تک کام کیا اور اسے پروردگار نے ڈبل مزدوری عطا کی۔ صحابہ نے پوچھا کہ وہ کیسے، فرمایا وہ ایسے جو صبح سے لے کے دوپہر تک کام کیا وہ یہودی تھا، مثال ایسے ہے، اور فرمایا جس نے ظہر سے عصر تک کام کیا اس کی مثال ایسے جیسے عیسائی، اور فرمایا کہ جو عصر کے بعد مغرب تک کام کر رہا ہے اور ایک وقت میں کام کر کے ڈبل شفٹ کے پیسے لے رہا ہے یہ امت محمدیہ ہے، جن کی عمریں چھوٹی ہیں مگر پروردگار چھوٹی عمروں کے باوجود بڑے بڑے اجر ان کو عطا کرتا ہے، انہیں ایک ایک رات ایسی عطا کرتا ہے کہ اس ایک رات میں عبادت کرتے ہیں اور پروردگار ہزار مہینوں سے بڑھ کر اور بہتر اجر ان کو عطا کر دیتا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، وآمنوا برسولہ اور اللہ کے رسول پہ ایمان لاؤ، یؤتکم کفلین من رحمتہ اللہ تم کو ڈبل اجر عطا کرے گا۔ اور اس میں دوسری بات یہ ہے وہ اہل کتاب، وہ یہود و نصارہ کہتا ہے کہ تم میرے نبی پہ ایمان لاؤ تم کو دو اجر ملیں گے، ایک تو عیسیٰ پر ایمان لانے کا، دوسرے نبی علیہ السلام پہ ایمان لانے کا، ڈبل اجر تم کو ملے گا۔ ویجعل لکم نورا تمشون بہ، اور میں اپنی برکت سے تم کو روشنی اور نور عطا کر دوں گا جس نور کی روشنی میں تم چلنا شروع کر دو گے، ایمان کا نور، یہ سب سے بڑا نورانیت کا ذریعہ ہے۔ وَيَغْفِرْ لَكُمْ، ایمان قبول کرو، میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ پچھلے سارے گناہ معاف کر دوں گا۔ وَاللَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمُ، اور اللہ معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ لِئَلَّا يَعْلَمَ أَهْلُ الْكِتَابِ، تاکہ اہل کتاب کو یہ بات پتا چل جائے، اللہ یقدرون علی شیء من فضل اللہ، کہ وہ اللہ کے فضل پر کچھ طاقت نہیں رکھتے، وان الفضل بید اللہ، جتنا فضل کرم مہربانی اور عنایت و سخاوت ہے وہ سب اللہ کے ہاتھوں میں ہے، یؤتی ہی من یشاء، وہ جس کو چاہتا ہے عطا کر دیتا ہے، وہ حبشے کے کالے بلال کو چاہے کعبے کی چھت پہ لا کر کھڑا کر دیتا ہے، ابو جہل ابو لہب کو چاہے ان کو راندہ درگاہ کر دیا کرتا ہے، فضل و کرم اس کے ہاتھ میں ہے، کسی اور کے ہاتھ میں نہیں۔ ان الفضل بید اللہ، فضل اس کے ہاتھ میں ہے، یؤتی ہی من یشاء، وہ جس کو چاہے عطا کرتا ہے، اور کیوں عطا نہ کرے، واللہ ذو الفضل العظیم، اللہ بہت بڑے فضل والا ہے، بہت بڑے فضل والا ہے۔ اس قیمتی اور محبت بھرے جملے پر اس 27ویں پارے کا اختتام ہوا جس میں سورہ رحمان بھی ہے، سورہ واقعہ بھی ہے، بڑے بڑے عجیب اللہ کی نعمتوں کے، اس کی رحمتوں کے ذکر اور تذکرے، اور ان کے اختتام پہ اللہ کہتا ہے کہ اللہ بہت بڑے فضل کا مالک ہے، اللہ وہ فضل عظیم ہم سب کو عطا فرمائے۔ آنے والا جو ہمارا 28ویں پارہ انشاءاللہ جو اگلے جمعے کو ہم شروع کریں گے، اس کا نام ہے سورہ مجادلہ، مجادلہ، اور بڑی عجیب و غریب یہ سورت، اور بڑا عجیب و غریب اس کا پس منظر۔ مجادلہ جدل سے ہے، جدل کا معنی جھگڑا، مجادلہ جھگڑا، میاں بیوی کے درمیان جھگڑا ہوا، عورت مظلوم تھی، برحق تھی، نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں پہنچ کر شکایت کی کہ میرے ساتھ ایسا ایسا ہوا، اور ایک مسئلہ ہے جس کو کہتے ہیں زہار، زہار، ایک ہے طلاق، ایک ہے لیان، ایک ہے خلا،
اور ایک ہے زہار. یہ چار چیزیں الگ الگ ہیں. انشاءاللہ اگلے جمعے آپ کے سامنے عرض کروں. ایک طلاق ہوتی ہے, ایک کو زہار کہتے ہیں, ایک کو لعان کہتے ہیں, اور ایک کو خلع کہتے ہیں. مسئلہ پیش آیا زہار کا, اور یہ خاتون نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر خدمت ہوئی, نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں شکایت اور شکوا کیا, اور پروردگار عالم نے اس شکوے اور شکایت کو سنا, اس لیے کہ اللہ سے بڑھ کر تو کوئی سننے والا نہیں. اللہ نے سنا اور سننے کے بعد ہمیشہ کے لیے اس کا فیصلہ کر دیا. اصل میں ایک مسئلہ عام طور پر لوگوں کے ذہن پہ ہوتا ہے, وہ یہ ہوتا ہے کہ کبھی کبھار کوئی شخص شادی شدہ آدمی غصے میں, محبت میں, یا ایسے ہی بات چیت کرتے کرتے اگر اپنی بیوی کو یوں کہہ دے کہ تو تو میرے لیے ایسے جیسے میری ماں, تو تو ایسی جیسے میری بہن, تو تو ایسے جیسے میری دادی, تو تو ایسے جیسے میری نانی, یعنی کسی بھی ایسی عورت کا نام لے دے کہ جس سے نکاح کرنا حرام ہو, کسی ایسی عورت کا نام لے دے, آیا ایسا کہہ دینے سے نکاح پر کوئی اثر پڑتا ہے, نکاح باقی رہتا ہے؟ اس جملے کے کہنے میں کہنے والے کی نیت کا کیا اعتبار ہوگا؟ یہ انشاءاللہ العزیز اگلی جو ہماری سورت ہے سورہ مجادلہ پارہ نمبر 28 جہاں سے شروع ہوتا ہے, اس کا عنوان اور اس کا مرکزی موضوع یہی باتیں اور یہی چیزیں انشاءاللہ وہ اگلے جمعے آپ کی خدمت میں عرض کیا جائے گا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.